سامنے ہے مدینہ، تو دیکھتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ، تو دیکھتا کیا ہے یہی ہے کعبے کا کعبہ، تو سوچتا کیا ہے یہی ہے کعبے کا کعبہ، تو سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ، اور میرے حضور کو اے خود سب بولنے والے، میرے حضور کو اے خود سب بولنے والے، تم ان کے بارے میں جانتا کیا ہے، تم ان کے ذات کے بارے جانتا کیا ہے، تم ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے یہی ہے کعبے کا کعبہ، تو سوچتا کیا ہے اور برات سامنے ہے مدینہ، تو دیکھ